نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ التوبہ رکوع نمبر 7 آیت نمبر 43 اف اللہ انکا افا درگزر کر دیا معاف کر دیا اللہ نے انکا تجھ سے کاف زبر کا یہاں پر ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف معاف کس نے کیا ہے اللہ نے معاف کیا ان کا تم سے لما زنتا کیوں حمزہ ذال نون اذن کہتے ہیں اجازت کو کیوں اجازت دی تا زبر تا تم نے لہم واسطے ان کے حتی یہاں تک کہ یتبین لکا با یا نون اردو کا لفظ کیا ہے بیان بیان سے کوئی چیز کیا ہو جاتی ہے ظاہر ہو جاتی ہے کھل جاتی ہے ہائی لائٹ ہو کے سامنے آ جاتی ہے یہاں تک کہ وہ ظاہر ہو جائے واسطے تیرے الذین صدقوا وہ لوگ جنہوں نے سچ کہا یا وہ لوگ جو سچے ہیں وَتَعْلَمَ الْكَاذِبِينَ اور تُو جان لے الْكَاذِبِينَ جھوٹوں کو کاف دال با قذبہ کہتے ہیں جھوٹ کو کاذب کہتے ہیں جھوٹے کو کاذبین جھوٹ بولنے والے جمع لا يستعزنوکا نہیں وہ کیا کریں گے سین اور تا کس کے لئے ہوتا ہے طلب کرنا حمزہ زال نون اجازت نہیں وہ اجازت طلب کریں گے کاف زبر کا تجھ سے نہیں وہ اجازت مانگیں گے نہیں وہ اجازت طلب کریں گے تجھ سے اللذین وہ لوگ جو یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں باللہ ساتھ اللہ کے والیوم الآخری اور آخرت کے دن پر ایو جاہدو یہ کہ وہ جہاد کرتے ہیں ایو جاہدو یہ کہ وہ جہاد کریں بی اموالہم ذات ان کے مالوں کے وانفسہم اور ان کے نفسوں کے واللہ علیم بالمتقین اور اللہ جاننے والا ہے ساتھ متقیوں کو اگر آپ کو ڈھونڈے میں تردد ہو رہے تو سورہ توبہ 9 سپارے میں سورہ توبہ 9 سپارہ آیت نمبر 10 سپارہ اور آیت نمبر 43 ہے سورہ توبہ کی ان کو ذرا ہیلپ کر دیجئے انما بے شک صرف یستعزینو کا بے شک صرف وہ اجازت طلب کریں گے آپ سے اللذین وہ لوگ جو لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لاتے باللہ ساتھ اللہ کے والیوم الآخری اور آخرت کے دن پر وارتابت ریب کہتے ہیں شک کو اور شک میں ہیں کیا چیز قلوبوہم قلوب کس کی جمع ہے قلب کی اور شک میں ہیں دل ان کے فہم پس وہ فازبر فا کا مطلب پس ہم وہ فی بیچ یا میں رائی بی ہم رائب کہتے ہیں شک کو ان کے بیچ ان کے شک کے یا ترددون تردد کس کو کہتے ہیں فلا شخص تردد کا شکار confused, ڈاماڈول, double-minded, confusion کا شکار یعنی decide نہ کر سکیں جو بیچ شک میں ان کے وہ ڈاماڈول ہیں
متردد ہیں, ڈبل مائنڈڈ ہیں, کنفیوزڈ ہیں. ولو اور اگر, ارادو روٹ پر کیا ہے, را وا دال, اور اگر وہ ارادہ کرتے, اور اگر وہ ارادہ کرتے الخروج نکلنے کا, اور اگر وہ ارادہ کرتے نکلنے کا, لعدو وہ کیا کرتے, عین دال دال, کسی چیز کو جب تیار کیا جاتا ہے تو کیا کرتے ہم اس کو گنتے ہیں, شمار کر لیتے ہیں, البتہ وہ تیار کرتے. اگر وہ ارادہ کرتے نکلنے کا البتہ یا ضرور وہ تیار کرتے, لہو واسطے اس کے, عدتن ایک تیاری یا سامان. ولیکن اور لیکن, کاریہ اللہ, کاریہ ناپسند کیا, اردو کا لفظ کراہت مکروہ, ناپسند کیا اللہ نے, انبعثہم اٹھنا ان کا, با عین سا, اور لیکن ناپسند کیا اللہ نے اٹھنا ان کا, تو اللہ نے کیا کر دیا, فثبطوہم ثابتوا, تو سست کر دیا ان کو, ڈھیلا کر دیا ان کو. وقیل اقعدوا, اور کہا گیا کیا کرو, قاف عین دال, تم بیٹھے رہو, کس کے, مع القاعدین, مع کا مطلب ساتھ, القاعدین بیٹھنے والوں کے, اور کہہ دیا گیا تم بیٹھے رہو ساتھ بیٹھنے والوں کے. لو کاش یا اگر, خرجو وہ نکلتے, اگر وہ نکلتے, فیکم بیچ تمہارے, ما زادوکم نہیں وہ زیادہ کرتے تم کو, نہیں وہ اضافہ کرتے تم میں, نہیں وہ زیادہ کرتے تم کو, الا مگر, حوالن خرابی میں, نقصان میں. ولا اوزارو, واو زاد عین رکھنا, اور نہ وہ دوڑ دھوپ کرتے, کوشش کرتے, ایفرٹ کرتے, خلالکم, خلال کس کو کہتے ہیں, میں نے آپ کو اس سے بھی بتایا تھا, خلیل کس کو کہتے ہیں, خلال کیا ہوتا ہے, وہ جو ایک ٹوتھ پک ہوتا ہے آپ کو پتا ہے, اس کے ساتھ دانتوں کے درمیان شامل کر کے داخل کر کے اس کو صاف کیا جاتا ہے. خلالا خلل انداز ہونا, خلل انداز ہونا کیا ہوتا ہے, کسی کے بیچ میں گھس جانا, اب سمجھ آئے, خلالا کا مطلب مخل ہوتا ہے, بیچ میں گھس جاتا ہے. خلیل کس کو کہتے ہیں, خلیل اس دوست کو کہتے ہیں جس کی محبت دل میں گھسی ہوئی ہے, دل کے اندر انٹر ہو گئی ہے. خلالکم درمیان تمہارے, اگر وہ نکلتے بیچ تمہارے, نہیں زیادہ کرتے تم کو مگر خرابی میں, نقصان میں, بگاڑ میں, اور نہ وہ دوڑ دھوپ کرتے درمیان تمہارے, یا بعونکم, روٹ پڑ کیا ہے, با عین یا, بغاوت, بغاوت میں انسان کیا کرتا ہے, کوئی نیا طریقہ تلاش کرتا ہے, یا بغونکم وہ تلاش کرتے تم میں, الفتنہ فتنہ, یعنی منافق اگر تمہارے ساتھ رہتے نا تو تمہیں فائدہ کوئی نہ ہوتا, وہ غلط کاموں کی دوڑ دھوپ کرتے اور تمہارے اندر فتنے ڈھونڈتے. وفیکم, اور بیچ تمہارے, تم میں, سماعونا, سین میم عین سننا, سماعون کون ہوتے ہیں, بہت زیادہ غور سے سننے والے, اور بیچ تمہارے کان لگا کر سننے والے ہیں, بریکٹ میں لکھیں سی آئی ڈی کرنے والے ہیں, ان کے سپائیز ہیں. سماعون کون ہوتے ہیں, غور سے سننے والے, سی آئی ڈی کرنے والے, سپائیز, اور بیچ تمہارے غور سے سننے والے ہیں, لہم واسطے ان کے, یعنی منافقوں کے سپائیز ابھی تمہارے اندر موجود ہیں. واللہ علیمم بالظالمین, اور اللہ جاننے والا ہے ساتھ ظالموں کو. لقد, البتہ یقیناً, لقد ابتغوا, البتہ یقیناً انہوں نے تلاش کیا ہے, ابتغوا کا روٹ ورڈ با غین یا, اردو کا لفظ بغاوت, البتہ یقیناً انہوں نے تلاش کیا ہے, الفتنہ فتنہ, من قبل, پہلے سے, وقلبو, قاف لام با, کس کو کہتے ہیں, یا مقلب القلوبی, ہاں
قوف لامبا الٹ پلٹ کرنا. اچھا دل کا روٹ ورڈ, قلب کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ اس کا روٹ ورڈ بھی قوف لامبا ہے. دل کیا ہوتا رہتا ہے, ہے نا, دل بھی ہر وقت الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے. کبھی ایک بہن اچھی لگتی ہے, کبھی دوسری اچھی لگتی, کبھی ایک بیٹی پہ پیار آتا ہے, کبھی اسی پہ تھوڑی دیر کے بعد غصہ آتا ہے. یہ ہے نا دل کا الٹ. کبھی میاں کے اوپر نحال ہو رہے ہوتے ہیں, کبھی اسی میاں کے شکوے کر رہے ہوتے ہیں. ہم سمجھ آیا دل کیا ہوتا ہے؟ قوف لامبا, الٹ پلٹ ہوتا ہے, اسی لیے اس کو بھی دل کہتے ہیں. قلبو, اور انہوں نے الٹ پلٹ کیا ہے, ٹپسی ٹروی کیا ہے, انہوں نے الٹ پلٹ کیے ہیں. لقا, واسطے تیرے, الامور, معاملات, فیصلے, یعنی منافقین کی ساری ایکٹیویٹیز آ رہی ہیں. اور انہوں نے الٹ پلٹ کیے ہیں واسطے تمہارے معاملات, حتا یہاں تک کہ جا الحق کو آ گیا حق. وظہر امر اللہ, ظہرا اور ظاہر ہو گیا, غالب آ گیا, ظاہر ہو گیا. امرا حکم, اللہ اللہ کا. وَهُمْ كَارِهُونَ, اور وہ کیا کرنے والے ہیں؟ کافراہا, کراہت کرنے والے ہیں, ناپسند کرنے والے ہیں. وَمِنْهُمْ, اور ان میں سے, مَنْ يَقُولُ, جو وہ کہتا ہے, اِعْزَن, آپ اجازت دے دیجئے, لی, واسطے میرے, لیے میرے, وَلَا تَفْتِنِّي, تا کا مطلب تو تم, یا میں کے لیے, بیچ میں کیا ہے, فا تانون, نہ تم فتنے میں ڈالو مجھ کو. وا اور لا نہیں, تفتنی, تو فتنے میں ڈال مجھ کو. الا, سن رکھو, اور کیا مطلب ہوتا ہے, خبردار. فل فتنہ تھی, بیچ فتنے کے, ساقاتو, سین قوف تو, ساق ساقط ہو جانا, اردو کا لفظ ہے کہ نہیں, جو چیز ساقط ہو جاتی ہے, گر جاتی ہے, اور بیچ فتنے میں وہ گرے ہوئے ہیں. وَإِنَّا, اور بے شک, جہنما, جہنم, لَمُحِيطٌ, البتہ احاطہ کیے ہوئے ہیں, احاطہ کرنے والی ہے, گھیرنے والی ہے, بالکافرین, بازر بھی سات کافروں کو. انتصب کا, صوبہ کا مطلب, صوبہ یا صوبو, پہنچنا, ملنا, ٹو گیٹ. انتصب کا, اگر وہ پہنچے تجھ کو, حسنتن, کوئی بھلائی, تسخم, وہ کیا ہوتا ہے, وہ برا لگتا ہے ان کو, اگر وہ پہنچے تم کو کوئی بھلائی, برا لگتا ہے ان کو. وہ انتصب کا, اور اگر پہنچے تم کو, مصیبتن, کوئی مصیبت. یقولو, وہ کہتے ہیں, قد, یقیناً, اخذنا, پکڑ لیا ہم نے. روٹ ورڈ کیا ہے, خوضال واو. وہ کہتے ہیں یقیناً پکڑ لیا ہم نے, امرنا, معاملہ ہمارا, من قبلو. اچھا دیکھا, پکڑے گئے نا مسلمان, ہم کتنے سے آنے تھے, ہم نے پہلے ہی اپنی پلاننگ کر لی تھی. وہ کہتے ہیں یقیناً پکڑ لیا ہم نے, معاملہ ہمارا پہلے سے. وَيَتَوَلَّوْا, اور وہ پھر جاتے ہیں, وہ مڑ جاتے ہیں. وَهُمْ فَارِحُونَ, اور وہ فَارَحَا, اردو کا لفظ فرحت. فرحت کیا ہوتی ہے, فرحت بخش, خوش ہونا. فارحون, خوش ہونے والے ہیں. قل, کہہ دیجئے, لَنْ يُصْغِيبَنَا, ہرگز نہیں وہ پہنچے گا ہم کو, الا, مگر, ما, جو, کتب اللہ لنا, لکھ دیا اللہ نے واسطے ہمارے, ہرگز نہیں وہ پہنچے گا ہم کو, سوائے جو لکھ دیا اللہ نے واسطے ہمارے. ہوا, وہ, مولانا, کیا ہے, مولا ہے, ولی ہے ہمارا. واللہ, اور اوپر اللہ کے, فلیتوکل المؤمنون, فا کا مطلب پس, لام تاکید کے لیے, پس چاہیے وہ بھروسہ یا وہ توکل کریں, المومنون, سارے کے سارے ایمان لانے والے. قل, کہہ دیجئے, حل, کیا, ترابصونا, تم انتظار کرتے ہو, رابا سود, بنا, ساتھ ہمارے, الا, مگر,
ihdal husnayain. Ihta, ekka, al husnayain. Do bhalaiyon ka. Keh dijiye, kya tum intizar karte ho saath hamare magar ya sawai ekka do bhalaiyon ya do hasanat mein se. Wa nahnu aur hum natarabbasu. Hum kya karte hain? Hum intizar karte hain. Bikum saath tumhare. Ayyusibakumullah. Ye ke wo pahunchaye ka tumko Allah. Ye ke wo pahunchaye ga kum tumko Allah. Bi azabin saath ek azab. Min indihi se indi pas hi uske. Au ya bi aidina saath hamare haathon ke. Yad kisko kehte hain? Haathon ko. Fatarabbasu bas tum intezar karo. Inna beshak hum maakum saath tumhare mutarab. Soon. Kya karne wale hai? Intizar karne wale hai. Wale kaise pata chalta hai? Meem ki wajah se aur waunun jama hai. Qul keh dijiye, anfiku, tum kharch karo. Tawan, khushi se. Au, ya, qarhan, qarahat se. Lain yutaqabbala minkum. Hargiz nahi wo qabool kiya jayega. Hargiz nahi. Lan ka matlab hargiz nahi. Wo kabool kiya jayega minkum tum se. Kyun? Kyun nahi kabool hoga? Innakum beshak tum. Kuntum tum. Qauman ek qaum ho. Fasikin. Fisk ya sarkashi karne wale. Wa aur. Ma mana'ahum. Kis cheez ne mana kiya unko ya nahi mana kiya unko? An ye ke tuqbala minhum wo qabool kiya jaye unse. Nafaqatuhum kharch unka. Nafaqa kharch unka illa magar annahum ke beshak wo kafaru wo kafir hain unhone kufr kiya hai. Billahi wa bi rasulihi saath Allah ke aur saath uske rasul ke. Wala ya'tuna aur nahi wo aate. Aur nahi wo aate paas kiske as-salata namaz ke illa magar wa aur hum wo kusala. Allahumma inni a'uzu bika min al-ajzi wal kasali kaf sin lam. Kasal kisko kehte hain? Susti, laziness. Wo jo dhile dhale jo aajkal main bahut hi nikalne ki koshish kar rahi hu na, hai na, bar bar phir kehte hain aajkal hum pe sakhti bahut hone lagi hai. Jab susti nazar aayegi to phir sakhti to hogi, hai na. Illa magar wahum aur wo kusala wo susti karte hain. Wala aur nahi yunfiquna wo kharch karte. Illa magar wahum karihun aur wo napasand karne wale. Aaj ye word bahut dafa zyada aa raha hai. Kaf ra ha. Fala pasna tu'jib ka ain jim ba. Ajaba ka matlab acha lagna. Pasna wo acha lage tumko. Amwaluhum malun ke wala auladuhum aur na aulad unki. Kyun unke maal auladon munafiqon ki kyun na achhi lage. Allah ne aage wajah bata di. Inna ma beshak sir yuridullahu wo irada karta hai Allah wo chahta hai Allah. Yuridu ka root word ra waw dal. Beshak sir wo irada karta hai Allah li yu'adhibahum taaki wo azab de unko biha saath iske. Ye na Allah isi maal aur isi aulaad se to un munafiqon ko azab dena chahta hai. Tum isko dekh ke un par rashk na karo. Fil khayat dunya, dunya ki zindagi mein. Watazhaqa za ha qaf.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ پر بت توڑتے جا رہے ہیں, زہق الباطل ان الباطل کان زقوکا, جا الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زقوکا. یاد رہے گا, زا ہا قوف, چلے جانا, نکل جانا. وہ چاہتا ہے, وہ ارادہ کرتا ہے اللہ تاکہ وہ عذاب دے ان کو, ساتھ اس کے بیچ دنیا کی زندگی میں وہ تزحقو, اور وہ نکل جائیں, وہ جاتی رہیں جانے ان کی. وَهُمْ كَافِرُونَ, اور وہ کافر, یعنی اللہ چاہتا ہے کہ کفر کی حالت میں ان کی جان جائے. وَيَحْلِفُونَ, وہ کیا کرتے ہیں, وہ حَلَفَ, حلف کس کو کہتے ہیں, وہ قسمیں اٹھاتے ہیں, وہ قسمیں اٹھاتے ہیں, بِاللَّهِ, ساتھ اللہ کے, اِنَّهُمْ, کے بے شک وہ, لَمِنْكُمْ, البتہ تم ہی میں سے, وَمَا هُمْ مِنْكُمْ, اور نہیں وہ تم میں سے, وَلَكِنَّكُمْ, وَلَكِنَّهُمْ, اور لیکن وہ, قَوْمٌ, ایک قوم ہے, يُفْرَقُونَ, وہ فرق کرتے ہیں, وہ تفرقہ کرتے ہیں, یفرقون, وہ فرق کرتے ہیں, وہ تم سے الگ ہیں, وہ تم سے فرق ہیں. لَوْ يَجِدُونَ, لَوْ, اگر, يَجِدُونَ, روٹ ورڈ کیا ہے جی, واو جیم دال, واجد, اللہ کی صفت ہے, اللہ نگاہوں کو پا لیتا ہے لیکن نگاہیں اللہ کو نہیں پاتی, وجادہ. لو یجدونا, اگر وہ پائیں, مل جان, پناہ کی جگہ, اگر وہ پائیں پناہ کی جگہ, او مغاراتن, یا کوئی کھو, کوئی بل, کوئی کھو, کوئی غار, او مدخلن, یا کوئی داخل ہونے کی جگہ, اگر وہ پائیں کوئی پناہ کی جگہ, یا کوئی کھو, یا کوئی داخل ہونے کی جگہ, لولو الی, البتہ وہ پھر جائیں طرف اس کے, لولو, البتہ وہ پھر جائیں, الی ہی, طرف اس کے, وہم, اور وہ, جمعون, وہ رسیاں توڑاتے ہوں, وہ پابندیوں کو چھوڑا چھوڑا کے بھاگتے ہوں, ومنہم, اور ان میں سے, میلمزوکا, لام میم زا, اردو میں ایک لفظ ہے, الزام لگانا, اور ان میں سے کچھ, یا ان میں سے جو, وہ الزام لگاتے ہیں, کاف زبر کا, تم پر, اور ان میں سے کچھ جو وہ الزام لگاتے ہیں, اعتراض کرتے ہیں, نکتہ چینی کرتے ہیں, تنقید کرتے ہیں تم پر, کرٹیسائز کرتے ہیں تم پر, فِس صَدَقَاتِ, صدقات کے معاملے میں, بیچ صدقات کے یا صدقات کے معاملے میں, فَإِنْ أُعْطُوا, بس اگر وہ دیے جائیں, وہ دے نہیں, وہ دیے جائیں, عرف کے اوپر پیش ہے نا, بس اگر وہ دیے جائیں, منہا, اس میں سے, رضو, وہ راضی ہو جائیں گے, وَإِن لَمْ يُعْطَو, اور اگر نہ وہ دیے جائیں, وَإِن, اور اگر, لَمْ نَحِن يُعْطَو, وہ دیے جائیں, منہا, اس میں سے, ہاں کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے, ہاں صدقات کے ساتھ, اس میں سے کس میں سے, صدقات میں سے, اِذَا, وہ, ہم, وہ, يَسْخَتُون, سین, سخت اللہ علیہم, غصہ ہوتا ہے اللہ ان پر, سین, ناراض ہونا, غصہ ہونا, غضبناک ہونا, یسخطون, وہ ناراض ہوتے ہیں, وہ خفا ہوتے ہیں, ولو, اور اگر, انہم, کے بشک وہ, رضو, وہ راضی ہوتے, ما آتاہم اللہ, جو دیا ان کو اللہ نے, وَرَسُولُهُ, اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, وَقَالُوا, اور وہ کہتے, حَسْبُنَ اللَّهُ, حَسْبُ, کافی ہے, نا, ہم کو, اللہ, سَيُؤْتِينَا, سا کا مطلب کیا ہوتا ہے, انقریب, يُؤْتِ, وہ دے گا, نا, ہم کو, حسبن اللہ, کافی ہے ہمیں اللہ, انقریب, وہ دے گا ہم کو اللہ, من فضلہ, اس کے فضل سے,
وَرَسُولُهُ وَرُسْكَ رَسُولُ اِنَّا بِشَكْ هَمْ إِلَى اللَّهِ طرف اللہ کے راغبون را غین با اردو کا لفظ راغب ہونا مرغوب ہونا مرغوب چیزیں کون سی ہوتی ہیں جن کی طرف ہم ٹیمٹ ہوتے ہیں مائل ہوتے ہیں راغب ہوتے ہیں راغب راغبا مائل ہونا راغب مائل ہونے والا راغبون مائل ہونے والے بے شک ہم طرف اس کے مائل ہونے والے ہیں انما بے شک صرف الصدقات سارے کے سارے صدقات للفقراء لام زلی کا مطلب لیے بے شک صرف سارے کے سارے صدقات واسطے یا لیے فقیروں کے والمساکینی اور مسکین والعاملین عاملین کون ہوگے روٹ ورڈ عین میم لام عمل کہتے ہیں کام کو عامل کام کرنے والا عاملین بہت سے کام کرنے والے اور کام کرنے والے علیہا اوپر اس کے یعنی کس کے صدقات کے یعنی زکات کا ڈپارٹمنٹ بے شک صرف صدقات واسطے فقیروں کے اور مسکینوں کے اور عاملین علیہا صدقات پر عمل کرنے والے اوپر اس کے والمعلفاتی اور الفت ڈالنے والے الفت کس کو کہتے ہیں محبت کو الفت ڈالنے والے اللہ فا بین قلوبہم کیا مطلب ہوتے ہیں اللہ تو کیا کر اللہ فا تو الفت ڈال دے ٹھیک ہے جی والمعلفاتی اور الفت ڈالنے والے قلوبہم ان کے دلوں میں وا اور فی بیچ فر رقابی رقاب با رقبہ کہتے ہیں گردن کو رقاب کہتے ہیں گردن کو فر رقاب اور بیچ گردنوں میں اور بیچ گردنوں میں بریکٹ میں لکھیں قرض داروں کے لیے یا تاوان والوں کے لیے یا غلاموں کے لیے وفر رقابی اور غلاموں کے لیے گردنوں کے لیے گردنیں چھڑانے کے لیے یعنی غلام چھڑانے کے لیے گردنیں چھڑانے کے لیے یعنی غلام چھڑانے کے لیے وَالْغَارِمِينَ غَيْن رَمِيم کہتے ہیں قرض کو قرض تاوان کوئی مالی چٹی پڑ جانا غَيْن رَمِيم غَارِمِين اور قرض والے یا وہ لوگ جن کو کوئی مالی تاوان یا چٹی پڑ گئی ہے اور قرض دار یا قرض والے یا جن کو کوئی مالی پرابلم آ گیا ہے وا اور فی سبیل اللہ بیچ راستے میں اللہ کے وا بنے سبیل اور مسافر فریضتا من اللہ ایک فرض ہے فریضتا ایک فرض ہے اللہ سے واللہ علیم حکیم اور اللہ جاننے والا حکمت کرنے والا ہے ومنہم اور ان میں سے الذین وہ لوگ جو یؤذون وہ کیا کرتے ہیں اذیت دیتے ہیں وہ اذیت دیتے ہیں النبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ویقولون اور وہ کہتے ہیں ہوا وہ اذنن اذن کس کو کہتے ہیں کان کو اذن کہتے ہیں کان کو ان میں سے وہ لوگ جو وہ اذیت دیتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور وہ کہتے ہیں وہ اذن کان ہے بریکٹ میں لکھیں یہ تو لفظی مطلب ہے نا کہ وہ کان ہے عربی کا محاورہ وہ کان ہے کا مطلب ہے وہ کانوں کا کچا ہے وہ کانوں کا کچا ہے قل کہہ دیجئے اذن کان ہونا خیر لکم بہتر ہے تمہارے واسطے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کانوں کا کچا ہونا یہ تمہارے لیے اچھا ہے تمہاری باتیں سن لیتے ہیں نا کہہ دیجئے اذن کان ہونا خیر بہتر ہے لکم واسطے تمہارے یؤمنون باللہ وہ ایمان لاتے ہیں ساتھ اللہ کے ویؤمنون للمومنین اور وہ مان لیتے ہیں واسطے مومنوں کے وَرَحْمَتُ لِلَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ اور ایک رحمت واسطے
ان لوگوں کے جو ایمان لائے ہیں تم میں سے. وَلَزِينَا اور وہ لوگ جو يُعْزُونَا وہ اذیت دیتے ہیں, وہ تکلیف دیتے ہیں, رسول اللہ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, لَهُمْ بَاسْتَ ان کے عَزَابٌ عَلِيم ایک عذاب ہے دردناک. يَحْلِفُونَا یا تو ہو گیا وہ کے لیے, بانون ہو گیا جمع کے لیے, بیچ میں سے روٹ ورڈ کیا ہے حَلَامْ فَا, حَلَفَا کا مطلب قسم اٹھانا, وہ قسمیں کھاتے ہیں, وہ قسمیں کھاتے ہیں, وہ حلف اٹھاتے ہیں باللہ ساتھ اللہ کے, لَاكُمْ واسطے تمہارے, کیوں قسمیں کیوں کھاتے ہیں, لِيُرُزُوكُمْ تاکہ وہ راضی کر دیں, کم تم کو, وہ قسمیں کھاتے ہیں ساتھ اللہ کے واسطے تمہارے تاکہ وہ راضی کر دیں تم کو. وَاللَّهُ اور اللہ, وَرَسُولُهُ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم, احق کو زیادہ حقدار, زیادہ حقدار ہے اَيُّرُزُوهُ یہ کہ وہ راضی کریں ہو اس کو, اس کو کس کو, اللہ کو, یہ کہ وہ راضی کریں اس کو, ان کانو مؤمنین, ان اگر کانو وہ ہیں مؤمنین ایمان لانے والے. علم کیا نہیں, آ کا مطلب کیا, لم نہیں, یعلمو وہ جانتے, انہو کہ بے شک وہ, کیا نہیں وہ جانتے کہ بے شک وہ, من یحادد اللہ ورسولہ, من جو یحادیدی وہ مخالفت کرتا ہے, وہ مخالفت کرتا ہے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, فَإِنَّا پَسْ بِشَكْ لَاهُ واسطے اس کے نَارَ جَهَنَّمْ آگ ہے جہنم کی, اللہم اجرنا من النار خالدن فیہا, خالدن خو لام دال خلد کا مطلب ہمیشہ, خالدن ہمیشہ رہنے والا, فیہا اس میں, یہاں پہ ہا سے کیا مراد ہے, جہنم کی آگ, ذالکا یہ, الخزی العظیم رسوائی ہے بہت بڑی, یا ذرو سورہ بقرہ میں آیا تھا, حذر الموت وہ ڈرتے ہیں موت سے, ڈرنا موت کا, حذال را ڈرنا, یحذروا وہ ڈرتے ہیں, المنافقون منافق, ان یہ کہ, تنزل وہ نازل کی جائے, وہ اترے, علائی ہے منہ پر ان کے صورت, ان کوئی صورت, وہ ڈر رہے ہیں, وہ ڈرتے ہیں منافق یہ کہ وہ اترے اوپر ان کے کوئی صورت, تنبئہم نون با حمزہ, نبا کہتے ہیں خبر کو, اس میں شاید میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر آپ عربی چینل دیکھیں تو ہمارے پہ تو وہ آتا ہے نا خبریں نیوز, عربی چینلز پہ کیا لکھا ہوا آتا ہے, نبا, نبا کہتے ہیں خبر کو, نبی کون ہوتا ہے, انبیاء کون ہوتے ہیں, انبیاء نبی کی جمع, نبا کون ہوتی ہے, نبی کیا ہوں گے, خبر دینے والے, کس کی, اللہ کی, اللہ کی کتاب کی اور قیامت کی ملاقات اور قیامت کی تیاری کی, اب یاد رہے گا, چلیں, تنبیہم وہ نازل ہو جائے اوپر ان کے صورت, وہ خبر دے ان کو, بما ساتھ جو, فی بیچ, قلوبہم ان کے دلوں کے, قل استہزئوا کہہ دیجئے, کیا کر لو, استہزا اردو میں کہتے ہیں مذاق اڑا لو, کہہ دیجئے تو مذاق اڑا لو, ان اللہ بے شک اللہ, مخرجن خوراجیم, مخرجن نکالنے والا ہے, ما تحذرون جو تم ڈرتے ہو, ولائن اور البتاگر, سألتاہم سوال کرو تم ان سے, پوچھو, سین حمزہ لام اور البتا اگر, پوچھو تم سوال کرو تم ہم ان سے, لا یکولن البتا ضرور وہ کہیں گے, البتہ کہاں سے آ رہے ہیں, لام سے, ضرور کہاں سے بن رہے, شد والا نون, نون مشدد تاکید, البتہ ضرور وہ کہیں گے, انما بے شک صرف, کننا ہم تھے, نخوضو ہم کھیلتے تھے, ہم
دل لگی کرتے تھے. وَنَا لَعَبُ لَامْ عَيْن بَا ہم کھیلتے پھرتے تھے, ہم دل لگی کرتے تھے, مزاق کرتے تھے, نکتہ چینی کرتے تھے, خوزا یا خازو, اور ہم مزاق کرتے تھے. قل کہہ دیجئے, آ باللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون. کیا آ کا مطلب کیا؟ باللہ ساتھ اللہ کے, و رسولہ اور اس کے رسول کے, و آیاتہ اور اس کی آیات کے اور اس کے رسول کے, کنتم تستہزئون تھے تم مذاق اڑاتے. کہہ دیجئے کیا ساتھ اللہ کے اور اس کی آیات کے اور اس کے رسول کے, کنتم تھے تم, تستہزئون, تا ہو گیا تم کے لیے, سین اور تا آگے ہو گیا طلب کرنا, کوشش کرنا, ایفرٹ کرنا, وانون جمع کے لیے. روٹ ورڈ کیا ہے؟ ہا زا یا استہزا. کیا تم تھے؟ تھے تم, تم مذاق اڑاتے تھے. لا تعتذروا, تم کیا نہ کرو, لا نہ, تم کیا نہ کرو, عین زال را, تم عذر نہ کرو, تم بہانے نہ تراشو. قد کفر تم, یقیناً کفر کیا ہے تم نے, بعد ایمانکم تمہارے ایمان کے بعد, نہ تم بہانے تراشو, یقیناً کفر کیا ہے تم نے, انکار کیا ہے تم نے بات تمہارے ایمان کے. ان نعفو, اگر ہم معاف کر دیں گے, اگر ہم معاف کر دیں گے, ان طائفت منکم ایک گروہ کو تم میں سے, اگر ہم معاف کر دیں گے ایک گروہ کو تم میں سے, نعذب طائفتن ہم عذاب دیں گے ایک گروہ کو, ہم عذاب دیں گے ایک گروہ کو. طائفہ کہتے ہیں گروپ, ایک گروہ کو, بی انہم ساتھ کے, بے شک وہ, کانو مجرمین وہ تھے جرم کرنے والے, المنافقون سارے کے سارے منافق, والمنافقات اور منافق عورتیں, بعضهم بعض ان کے, من بعض بعض میں سے, یا مرونا وہ حکم دیتے ہیں, بالمنکری ساتھ منکر کا, ساتھ منع کی ہوئی چیزوں کا, ساتھ برائی کا, وینحونا نون ہا یا نہیں کس کو کہتے ہیں, روکنا منع کرنا, ینحونا وہ روکتے ہیں, عن المعروفی معروف کس کو کہتے ہیں, بھلائی خیر. منافق سارے کے سارے منافق مرد اور ساری کی ساری منافق عورتیں, بعض ان کے بعض میں سے ہیں, وہ حکم دیتے ہیں ساتھ منکر کا اور وہ روکتے ہیں, عن المعروفی بھلائی سے, وَيَقْبِزُونَ قَوْف بَا زُوَاد اور وہ روکتے ہیں, عَيْدِيَاهُمْ کیا چیز, ید کس کو کہتے ہیں, ہاتھ کو, عَيْدِيَاهُمْ ہاتھوں کو ان کے. اچھا منافق جو ایسے کام کرتے ہیں ان کے ساتھ اللہ کیا کرتا ہے, نَسُوا اللَّهُ انہوں نے بھلا دیا ہے اللہ کو, نون سین یا اردو کا لفظ کون سا ہے, نسیان, انہوں نے بھلا دیا ہے اللہ کو, فَنَسِيَهُمْ بس ہم بھلا دیں گے ان کو, استغفراللہ, اِنَّ الْمُنَافِقِينَ هُمُ الْفَاسِقُونَ بے شک سارے کے سارے منافق وہ کیا ہیں, الفاسقون وہ فاسق ہیں, وہ سرکش ہیں. وَعَدَ اللَّهُ وعدہ کیا ہے اللہ نے, الْمُنَافِقِينَ منافقوں سے, والمنافقات اور ساری کے ساری منافق عورتوں سے, والکفار اور سارے کے سارے کافروں سے. ذرا ترتیب دیکھئے, اللہ نے پہلے منافق مردوں سے, پھر منافق عورتوں سے, پھر کافروں سے, کس کا وعدہ کیا, نار جہنم. ترتیب بھی یہی ہوگی, منافق مرد پہلے, پھر منافق عورتیں, پھر کافر. استغفراللہ رب, اللہم طہر قلبی من نفاقی, اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے پاک کر دے. والکفارہ اور سارے کے سارے کافر, نارا جہنم جہنم کی آگ, خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں, حیاء حسبہم وہ کافی ہے ان کو, ولعنہم اللہ اور لعنت کرتا ہے ان پر اللہ, لعنت کرتا ہے ان پر اللہ, وَلَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ اور واسطے ان کے عذاب ہے قائم رہنے والا. کَلَّذِينَ طرح ان لوگوں کے جنہوں نے,
من قبلكم پہلے سے تمہارے قانو وہ تھے اشد منکم قوتن زیادہ شدید زیادہ سخت تم سے قوت میں طرح ان لوگوں کے جو پہلے سے تمہارے وہ تھے زیادہ سخت تم سے قوت میں وَأَكْثَرَ أَمْوَالًا وَأَوْلَادًا اور زیادہ قسرت اور زیادہ قسرت مالوں میں اور اولادوں میں فَاسْتَمْتَعُوا پس سین اور تا میں نے آپ کو فا کا مطلب تو پس ہو گیا سین اور تا کا مطلب کوشش کرنا ایفرٹ کرنا try to get to something واو اور الف جمع کے لیے ہے بیچ میں روٹ ورڈ کیا ہے میم تا عین متا کہتے ہیں فائدے کو پس انہوں نے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی پس انہوں نے فائدہ اٹھایا پس انہوں نے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی بِخَلَاقِهِمْ خَالَامْ قَوْف اللہ سبحانہ وتعالی کچھ لوگوں کے لئے کہتا ہے نا لَا خَلَاقَ لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ ان کے لئے آخرت میں کیا ہے کوئی حصہ نہیں ہے خَلَاقَ حصہ بِخَلَاقِهِمْ ساتھ ان کے حصے کا انہوں نے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ساتھ ان کے حصے کی فَاسْتَمْتَعْتُمْ پس فائدہ اٹھا لو تم بھی بِخَلَاقِكُمْ ساتھ تمہارے حصے کا پس انہوں نے فائدہ اٹھایا ساتھ ان کے حصے کا پس تم فائدہ اٹھا لو تمہارے حصے کا کما استمتع الذین من قبلکم طرح جو کما طرح جو استمتع فائدہ اٹھایا الذین ان لوگوں نے جو من قبلکم پہلے سے تمہارے بخلاقہم ساتھ ان کے حصے کیا وَخُزْتُمْ ابھی میں نے آپ کو بتایا خوزہ یا خازو کہتے ہیں بحث کرنے کو نکتہ چینیاں بحث کرٹیسزم illogical debate خُزْتُمْ اور بحثیں کرتے ہو تم بحثیں کرتے ہو تم یا بحثیں کی تم نے قَلَّذِي طرح جو خوزو انہوں نے بحثیں کی اُلَائِكَ یعنی دین کے معاملے میں آج ہمارے ہاں بھی debate ہے پردہ حلال ہے کہ نہیں سود حرام ہے کہ نہیں پردے کا تصور فرض ہے کہ نہیں اچھا وہ بھی اپنی بحثوں میں لگے تھے تم بھی بحثوں میں لگے ہوئے ہو ٹھیک ہے اور بحثیں کرتے ہو تم طرح جو انہوں نے بحثیں کی اولائک حبطت اعمالہم یہی وہ لوگ ہیں ضائع ہو گئے حبطت ضائع ہو گئے اعمالہم فی الدنیا والآخرہ دین کے معاملے میں بیکار لا یعنی بحثوں کو کہا جا رہا ہے وہ تمہارے دنیا اور آخرت کے اعمال کو ضائع کر دیں گے حبطت ضائع ہو گئے اعمالہم اعمال ان کے فی الدنیا والآخرہ اب جس کے دنیا آخرت کے عمل ضائع ہو گئے اس کا انجام کیا ہوگا اولائکا اور یہی وہ لوگ ہیں ہم الخاسرون وہ خسارہ اٹھانے والے گھاٹا نقصان اٹھانے والے علم یأتیہم عالم کیا نہیں یأتیہم وہ آئی پاس ان کے نباؤ خبر ابھی پیچھے میں نے نبا کا مطلب بتایا آپ کو اللذین ان لوگوں کی جو من سے قبلہم پہلے سے ان کے قوم نوح نوح علیہ السلام کی قوم وعاد اور عاد وسمود اور سمود وقوم ابراہیم اور قوم ابراہیم علیہ السلام واصحاب مدین اور مدین والے والمؤتفقات اور الٹی جانے والی بستیاں مؤتفقاتی ایک بستی نہیں ہے جمع ہے کیسے پتا چل رہا ہے کھڑی زبر اور تا جمع مؤنث کی علامت ہے اور والیاں کیوں کہہ رہی ہوں میں کیونکہ پہلے میم ہے اور الٹی جانے والی الٹ پلٹ کی جانے والی بستیاں یہ کونسی ہیں قوم لوط آتت ہم رسولہم آگئے پاس ان کے رسول ان کے لے آئے پاس ان کے رسول ان کے بالبیناتی سات روشن نشانیاں فَمَا كَانَ اللَّهُ پس نہیں وہ تھا اللہ فَمَا پس نہیں کَانَ وہ تھا اللہ اللہ لِيَظْلَمُهُمْ تاکہ وہ ظلم کرتا ان پر وَلَاكِن اور لیکن کَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ وہ تھے جانوں پر ان کی يَظْلِمُونَ وہ کیا کرتے تھے وہ ظلم کرتے تھے وَالْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ اور مومن مرد اور مومن عورتیں بعضہم اولیاء و بعض بعض ان کے ولی ہیں دوست ہیں بعض کے
يَعْمَرُونَ بِالْمَعْرُوفِ بہت کرتے ہیں. روٹ ورڈ کیا ہے؟ حمزہ میم را. وہ يَعْمُرُونَ وہ حکم دیتے ہیں بِالْمَعْرُوفِ ساتھ بھلائی کا. وَيَنْحَوْنَا وہ روکتے ہیں عَنِ الْمُنْقَرِ منکر سے. وَيُقِيمُنَ الصَّلَاةَ مومنوں کی صفات آ رہی ہیں. دیکھیں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پہلے آ رہا ہے. ہم تو نماز ہی کو کل دین سمجھتے ہیں نا. یہاں پہ نماز اور زکاة بعد میں ہے اور معاشرے میں برائی سے روکنا اور بھلائی کی تاکید دینا ایمان کی صفت پہلے آ رہی ہے. یقیمون الصلاۃ وہ نماز قائم کرتے ہیں. وہ یؤتون الزکاۃ اور وہ دیتے ہیں زکاة. وہ یطیعون اللہ ورسولہ اور وہ اطاعت کرتے ہیں. اور یطیعون وہ اطاعت کرتے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. ان کا انجام کیا ہوگا؟ اولئک یہی وہ لوگ ہیں. سایا رحمہم اللہ سین زبر سا کا مطلب ان قریب وہ رحم کرے گا ان پر اللہ. ان قریب وہ رحم کرے گا ان پر اللہ. ان اللہ عزیز حکیم بے شک اللہ زبردست حکمت والا ہے. وعد اللہ وعدہ کیا ہے اللہ نے. المؤمنین والمؤمنات سارے کے سارے مومنوں سے اور ساری کے ساری مومن عورتوں سے. کس کا؟ جنات باغات تجری وہ جاری ہیں. من سے تحتیہا نیچے اس کے. الانہار نہریں. خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں. اچھا باغوں میں جنتوں میں کیا ملے گا؟ گھر نہیں ہوگا بغیر گھر کے ہوں گے. آگے کیا ہے؟ مساکنہ اور گھر ٹھکانے. کیسے؟ تو یہ وطن پاکیزہ فی جنات عدن بیچ باغات میں ہمیشہ کی کے. اور کیا ملے گا؟ رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ. اچھا جی وہ باغوں میں وہ نہروں والی جگہوں میں ہمیشہ کی کے پاکیزگی کے گھر ہیں. اور کیا ہے؟ ورضوان من اللہ اکبر اور رضا مندی اللہ کی سب سے بڑی. یہ ہوگا جنتیوں کا سب سے بڑا انعام. اللہ کہے گا نا جاؤ میں تم سے راضی ہوں اب میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا. ورضوان من اللہ اکبر اور رضا مندی اللہ سے سب سے بڑی. ذالک هو الفوز العظیم یہ وہ کامیابی ہے سب سے بڑی. الفوز کامیابی ہے. العظیم سب سے بڑی. اللہ سب سے بڑی کامیابی کا ایمان اور یقین عطا فرما. اللہ سب سے بڑی کامیابی کا حریص بنا دے اس کا سوداگر بنا دے. اللہ خدا داد نعمتوں کو اس فوز العظیم کے لیے پیش کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اور اللہ جو ناقص چیزیں پیش کرتے ہیں اس فوز العظیم کو حاصل کرنے کے لیے اللہ تو قبول فرما کے انہی کا اجر بڑھا چڑھا کے ہمیں یہ فوز العظیم سے ہمکنار فرما دے. صدق اللہ العظیم. آمین ثم آمین.